सामने आई है कि अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर को निशाने पर ले लिया गया है और बहुत बड़ा मिशन यमन सर अंजाम देने जा रहा है जो पूरी तरह से जंग को उसका पांसा पलट सकता है। और वाशिंगटन में इस वक्त खलबली मच गई है क्योंकि यमन ये सारी चीजें करने की सलाहियत रखता है और यमन किस तरह से करने जा रहा है ये आज के वीडियो में आपको बताएंगे। और इसके साथ साथ नेवल माइंस डिप्लॉय कर दी गई हैं और इसके साथ साथ किस तरह लाइन लगी हुई है जहाजों की यमन से इजाजत लेने के लिए वो आपको बताएंगे और किस तरह यमन ने पूरा अपना जो कंट्रोल है वो संभाला हुआ है। इसके साथ साथ अभी बैलिस्टिक मिसाइलों के साथ हमला किया गया है, यमन ने किन पर ये बैलिस्टिक मिसाइल दागे हैं ये ताज़ा तरीन तफसीलात हमारे पास आई हैं। अमेरिकी अड्डों पर एक बार फिर हमला किया गया है, ये तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। सबसे पहले हम आपको यमन में लिए चलते हैं। बहुत बड़े बड़े मिशन इस वक्त यमन सर अंजाम दे रहा है, बहुत सारों की प्लानिंग हो रही है, कुछ की खबरें हम तक पहुंच रही हैं, कुछ की नहीं पहुंच रही। अभी जो सबसे बड़ी खबर हम तक पहुंची है वो नाज़रीन ये है कि सबसे जो वाइटल टारगेट है, जो सबसे एक्सपेंसिव है, जो सबसे ज्यादा अहमियत का हामिल एसेट है अमेरिका का, उसको निशाने पर ले लिया गया है और वो है आइजनहॉर एयरक्राफ्ट कैरियर जो कि इस वक्त गल्फ ऑफ अदन में खड़ा हुआ है और इकलौता एयरक्राफ्ट कैरियर है जो यहां पर डिप्लॉयड है। तो अब इसको तबाह करने का मिशन बना लिया गया। यमन इस वक्त पूरी तरह से इसको तबाह करने के लिए मिशन सर अंजाम देने वाला है और अमेरिका किस तरह से खौफजदा है इस पर कि ये पॉसिबल कैसे होगा। तो मैं आपको ये चीज बताना चाहता हूं कि कुछ साल पहले यमन ऑलरेडी एक इसी तरह का एक बहुत बड़ा हमला कर चुका है। यमन ने इससे पहले यूएसएस कोल डिस्ट्रॉयर इसको नाज़रीन बॉबी ट्रैप लगाकर तबाह किया था एंड देन उसमें 17 अमेरिकन हलाक हुए थे और 30 जख्मी हो गए थे। तो मिसाल मौजूद है कि यमन की सलाहियतें हैं और वो ये सारी चीजें कर सकता है और ये तो कई साल पुरानी खबर है। आज तो यमन उससे बहुत आगे चला गया है, आज उनके पास लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, आज उनकी जंगी सलाहियतें ज्यादा हैं। आज उन्होंने मतलब पीछे 10-12 साल वो जंग लड़ के आ रही है और उसमें तमाम जो उनका पाला पड़ा है वो अमेरिकी हथियारों से बड़ा है, अमेरिकी बरतानवी। तो उनको बड़े अच्छे से पता है कि तमाम चीजों को काउंटर किस तरह से करना है। तो अमेरिका को पता है कि भाई यमन की कैपेबिलिटी क्या है, इसीलिए अब वहां पर हंगामा मचा हुआ है, वाशिंगटन में खलबली है कि अब इसका क्या हिसाब लगाया जाए। और यमन के अंदर से ये सोर्सेज कंफर्म कर रहे हैं कि ये प्लान पक्का है। किसी भी वक्त आपको खबर आएगी कि भाई आइजनहॉर उड़ा दिया गया और मुझे बताएं जब आइजनहॉर उड़ा दिया जाएगा तो फिर एक ऑल आउट वॉर से हमें क्या चीज रोक पाएगी। फिर तो इसके बाद मामला उधर चले जाएंगे कि जिस जहां से कोई वापसी मुमकिन है ही नहीं। यानी ये सबसे बड़ा ये हमला होने जा रहा है जिसके बाद वापसी की तमाम उम्मीदें वो खत्म हो जाएंगी। और इस मिशन से आप ये नाज़रीन अंदाजा लगाइए कि जो इंटेलिजेंस वॉर है वो किस लेवल पर लड़ी जा रही है, क्योंकि किसी भी वक्त किसी भी टारगेट को अटैक किया जा सकता है। दोनों तरफ से यमन और खास तौर पर अमेरिका, उसके तमाम नेवी, उसकी एयरफोर्स, उसकी जमीनी फौज ये मुकम्मल हाई अलर्ट पर है कि कब भाई यमन कब किस पर हमला कर दे, कब मिडिल ईस्ट में उनके बेसिस पर, कब उनके वॉरशिप्स पर, कब उनके दीगर एसेट पर वो निशाना बना दे, कोई पता नहीं है। इसलिए मैक्सिमम हाई अलर्ट पर उनकी ये तमाम फौजें हैं। और मतलब क्या पता चले कि उन्होंने 100 ड्रोन जो है वो आइजनहॉर पर दाग दिए, तो 100 ड्रोन को तबाह कौन करेगा। तो ये वहां पर सूरत हाल है और मतलब जो दूसरी जंग है वो कब होगी क्या होगा वो तो बात की बात है, लेकिन इंटेलिजेंस वॉर ऐसे लड़ी जा रही है जैसे कोई वर्ल्ड वॉर हो रही हो। ये इसी आइजनहॉर का अंदाजा लगाएं कि इसको सिक्योर करने के लिए उनको क्या क्या सिक्योरिटी करना पड़ रही होगी, क्या क्या मतलब चीजें उनको करना पड़ रही होगी। यानी सूरत हाल इस तरह की है ना कि कभी भी उधर से हुक्म आ जाए, जो कि अब वाशिंगटन पोस्ट ने बता भी दिया है कि बाइडन ने इजाजत दे दिया, तो कब किस वक्त हमला करना पड़ जाए तो तमाम चीजें उन्होंने रेडी रखी हुई हैं, ऑपरेशनल रखी हुई हैं कि भाई यहां से सूरत हाल क्या इख्तियार करती है। हकीकत यह है कि अमेरिका को भी नहीं पता कि यहाँ से सूरत हाल किस तरफ जाएगी और इसको कंट्रोल किस तरह से करना है, ये अमेरिका को भी नहीं पता है, ना ही बरतानिया को पता है। इसलिए हमें अमेरिका और बरतानिया पहली बार है कि कंफ्यूज नजर आ रहे हैं। उन्होंने हमले का ऐलान भी कर दिया है लेकिन अभी भी वो कंफ्यूज हैं। और इसमें आप एक और बात ये समझिए कि मॉडर्न वॉरफेयर में ये जो
वाइटल तरीन एसेट्स हैं जो कि अरबों डॉलर के हैं, इनको एक सिटिंग डक समझा जाता है। यानी आपके वॉरशिप्स हैं, आपका आइजनहॉर है, एयरक्राफ्ट है आपके, मतलब वो तो एक ही जगह पे मौजूद है ना, तो $1,000 का $2,000 का जो अच्छे से अच्छा मिसाइल है वो भी आकर इनको तबाह कर सकता है। यानी आज हमने जो ड्रोन्स और मिसाइल हैं उनमें इतनी तरक्की कर ली है, इतनी टेक्नोलॉजी आ गई है कि ये वाले जो है ना, जिनकी कभी बहुत ज्यादा ये मतलब घातक समझे जाते थे, आज इनको एक सिटिंग डक कहा जाता है। भाई अरबों डॉलर को 3,000 का ड्रोन और मिसाइल जो है वो तबाह कर सकता है। ये इस वक्त हालात है। और इसमें आप जैसे कि आप देखें, यूके ने कल ये बताया कि वो मॉडर्नाइज और अपग्रेड करने जा रहे हैं अपने वॉरशिप्स को और मिसाइल सिस्टम को, क्योंकि जो उन पर हमले होंगे उनका दिफा भी करना है, और जो मिसाइल स्ट्राइक्स करेंगे उसको वो अपग्रेड वो कह रहे हैं कि हम करने जा रहे हैं। फिर नाज़रीन, अगली बहुत बड़ी खबर ये है कि बहुत सारे लार्ज नंबर ऑफ बैलिस्टिक मिसाइल जो हैं वो दागे गए हैं इन साउथ रेड सी में। ये अभी थोड़ी देर पहले की खबर आई है और यमनी सोर्सेज इसको कंफर्म कर रहे हैं कि बड़ी तादाद में ये मिसाइल दागे गए हैं साउथ में। लेकिन इन्होंने आगे जाकर किसको हिट किया है? डेफिनेटली वो कोई बहरी जहाज होगा, वो अमेरिकी एसेट हो सकता है, लेकिन इसकी तफसीलात आगे आएंगी तो फिर हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन बताने का मकसद ये है कि इस तरह मतलब कॉन्टिन्यूसली हमले हो रहे हैं। इधर अमेरिका स्ट्राइक कर रहा है, उधर यमन उसका जवाब दे रहा है, और उसके पीछे बहुत सारी इंटेलिजेंस, बहुत सारे मतलब थिंकिंग हो रही है क्या कैसे काउंटर करना है। अमेरिका जब मुकम्मल इन्वेड करने आ जाएगा उसको कैसे काउंटर करना है। लेबनान के, ईरान के कमांडर वहां पर पहुंचे हुए हैं, ईरान की इंटेलिजेंस एजेंसीज पूरी तरह से यहाँ पर एक्टिव हैं और तमाम जहाज़ों को आइडेंटिफाई करके यमन को भी बता रही है कि भाई ये जहाज़ उनका है, ये उनका है, इन पर निशाना लगाओ। ये सारी चीज़ें वहां पर चल रही हैं, पूरा जंग का माहौल बना हुआ। अच्छा, फिर अगली नाज़रीन बड़ी खबर ये है जिसने अमेरिका की नींदें उड़ाई हुई है। लिटरली अमेरिका खौफजदा है, डरा हुआ है ये इस खबर से, क्योंकि ये उनके लिए शॉकिंग है, ये उनके लिए सरप्राइजिंग लेवल पर जो है ना खबर है। बहुत जैसे कोई 5 सालों की जंग, उन्होंने 10 साल की जंग लड़नी है, इतना जखीरा वो पहुंचा रहे हैं यमन को। और एक ऐसा जखीरा है जैसे हम वर्ल्ड वॉर में जा रहे हो, इस लेवल की ये अमेरिका खुद कह रहा है, अमेरिकी इंटेलिजेंस ने बताया है, इस लेवल की सप्लाई हो रही है। आपके सामने सबूत रखने जा रहा हूँ। पॉलिटिको, अमेरिका का दुनिया का सबसे बड़ा इदारा, वो रिपोर्ट कर रहा है, अकॉर्डिंग टू एन अमेरिकी ऑफिशियल द इंफॉर्मेशन रेज्ड फियर्स among the intelligence services about Houthis intention to intensify and expand their attacks। फियर का बाकायदा उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किया है कि जब से ये इंटेलिजेंस आई है तो उसके बाद बाकायदा खौफ पाया जा रहा है। अकॉर्डिंग टू अमेरिकन ऑफिशियल intelligence information indicates that Houthis are seeking to obtain more weapons from Tehran। तो इस लेवल पर मतलब असलहा, मिसाइल, तरह मतलब मॉडर्न जो तमाम वो उनको पहुंचाया जा रहा है, और ये इस लेवल पर है। उसके सप्लाई का आलम ये है कि अमेरिका बाकायदा तौर पर खौफजदा है। तो मुझे बताइए इससे आगे शिकस्त क्या होती है? मतलब अमेरिका खौफजदा है, अपने मुंह से वो ये तस्लीम कर रहा है। ओ भाई, आप पता नहीं कौन सी दुनिया में रहते हैं। मुझे बताइए अमेरिका ने इससे पहले कितनी वार्निंग्स दी हैं? तारीख उठाकर देखे ना कि उन्होंने कब कब मुल्कों को वार्निंग्स, इतनी वार्निंग जारी की हैं कि ठीक हो जाओ, हमले बंद कर दो, पीछे हट जाओ, वगरना हम हमला कर देंगे, वगरना हम जंग छेड़ देंगे। ऐसा कभी हुआ है? और भाई पहले वो हमला करते हैं, बात बाद में करते हैं। पहले उनके मिसाइल पहुंचते हैं, उनका जो बातचीत होती है वो डिप्लोमेट बाद में जाते हैं, मिसाइल पहले पहुंचते हैं। ये अमेरिका की हिस्ट्री है। जंग से तो भाई उसके लिए तो ये मुनाफा बख्श कारोबार है, बड़े शौक से जाते हैं वो जंगों में। पिछली 80 साल की तारीख उठाकर देखें, कौन सा ऐसा एक साल है, एक महीना है जिसमें अमेरिका जंग में नहीं था। ठीक है, वो तो मतलब सवाल ही पैदा नहीं ना होता कि वो जंग में ना हो। यहाँ पर मसला क्या है कि उनको अपनी शिकस्त नजर आ रही है आगे। अब देखिए बाइडेन ने दस्तखत कर दिए हैं, वाशिंगटन पोस्ट रिपोर्ट कर रहा है कि उसने अलाउ कर दिया, लेकिन अभी भी खबरें आ रही हैं कि वो फेयर्ड हैं, वो जनाब कतरा रहे हैं, वो कंफ्यूज्ड हैं, उनका रोड मैप क्लियर नहीं है, अभी भी खबरें आ रही है। और उधर मतलब पहुंचे हुए लड़ाई के लिए, पूरे इन्वेड करने के लिए पहुंचे हुए, दस्तखत भी हो गया, बाइडेन ने अलाउ भी कर दिया, फिर भी समझ नहीं आ रही कि करना क्या है। तो ये आज की रियलिटी है। आज का मिडिल ईस्ट, आज का यमन, आज का ईरान, आज का फलस्तीन माजी वाला नहीं है।
اسی لیے آج کے جو نتائج ہوں گے وہ بھی ماضی سے مختلف ہوں گے، یہ آپ کو آنے والا وقت بتائے گا۔ اچھا، اس کے علاوہ ناظرین اگلی خبر جو ہے وہ بھی بہت بڑی، آج تمام یمن کے حوالے سے بڑی بڑی خبریں آپ کے لیے لے کر آئے ہیں۔ ناظرین اگلی بڑی خبر یہ ہے کہ لارج نیٹ ورک آف نیول مائنز وہ ڈپلائی کر دیا گیا ہے لارج ایریا میں۔ نیول مائنز جیسے لینڈ مائنز ہوتے ہیں نا، زمین میں لینڈ مائنز بچھائے جاتے ہیں، تو سمندر میں نیول مائنز بچھائے جاتے ہیں، یہ بھی ایسے ہی ہوتے ہیں۔ جب جہاز ان کے اوپر سے گزرتا ہے تو یہ آٹومیٹکلی بلاسٹ ہو جاتے ہیں، جیسے جو لینڈ مائنز ہوتے ہیں جب آپ کا پاؤں اوپر آتا ہے تو وہ آٹومیٹکلی بلاسٹ ہو جاتا ہے، یہ بالکل یہ بھی ایسے ہی کام کرتا ہے۔ اچھا، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ بہت بڑے ایریا پر کوسٹل لائن کے ساتھ ساتھ بڑے ایریا پر یہ نیول مائنز بچھا دیے گئے۔ میں سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے کنفرم کرنا چاہتا ہوں۔ The horses deployed large quantities of highly explosive area mines of the coast of Hodeidah, Al Salif, Ras Abbas and the port of Al Lahia in an attempt to obstruct any attempt naval landing by the American British coalition forces in the Red Sea۔ تو انہوں نے اپنی تمام حوالوں سے پوری تیاری کر رکھی ہے کہ مطلب دیکھیں نا، اس وقت اگر میں امریکی اور یورپی میڈیا آپ کو دکھاؤں تو اس میں مسلسل وہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ ہم آکوپائی کرنے جا رہے ہیں یمن کو، ہم وہاں پر اپنی بیسز قائم کرنے جا رہے ہیں، ہم ایک مکمل اس کا کنٹرول حاصل کرنے جا رہے ہیں۔ تو کسی بھی وقت وہ انویڈ کرنے کے لیے ان کے ساحلوں پر اتر سکتے ہیں۔ جو پہلا حملہ ہوا تھا ناظرین، جس میں 100 میزائلوں سے حملہ، جو سب سے پہلا حملہ ہوا، اس کی خبر لیک ہو گئی تھی اور بعد میں پتہ چلا کہ پینٹاگن اور یوکے میں شدید فرسٹریشن اور تلخ کلامی آپس میں ہوئی ہے۔ پینٹاگن نے الزام لگایا یوکے پر کہ تمہاری وجہ سے یہ اٹیک کی جو انفارمیشن ہے وہ ایک دن پہلے لیک ہوئی ہے۔ تو یہ تو مطلب سب سے ایک سینسٹیو اور سب سے سیکرٹ ایک چیز ہوتی ہے کہ آپ نے انویڈ کب حملہ آپ نے کب جا کے کرنا۔ امریکہ یہ تو نہیں بتاتا کہ پرسوں ہم حملہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں۔ تو صورتحال یہ ہے کہ بھائی کسی بھی وقت امریکن فوجیں جو ہیں وہ یمن میں اتر سکتی ہیں انویڈ کرنے کے لیے، تو اس لیے انہوں نے اپنی پوری تیاری کی ہوئی ہے، لارج نیٹ ورک بچھایا ہوا ہے، لاکھوں جنگجو جناب تیار ہیں، جنگی بیڑے پہنچے ہوئے ہیں، تمام ایکسز آف ریزسٹنس کے کمانڈرز وہاں پر پہنچے ہوئے ہیں، انٹیلیجنس پوری اکٹھی کی جا رہی ہے، مطلب پورا ان کا مکو ٹھپنے کا جو ہے نا وہ وہاں پر پلان تیار ہے۔ پھر ناظرین مطلب ایک ایک خبر میں کہتا ہوں آج کمال ہو گئی ہے جو خبریں آج ہم تک پہنچی ہیں۔ ایک ایسا فینومنا دیکھا گیا ہے کہ ماضی میں اس کی مثال نہیں ملتی۔ ناظرین ایک تو یہ ہوا ہے کہ لارج نمبر آف شپس پارکڈ ایٹ دا انٹرنس آف ریڈ سی، بہت سارے جو شپس ہیں وہ آپ پہلے میپ دیکھ لیجئے تاکہ آپ کو کلیئر ہو جائے، بہت سارے جہاز جو ہیں یہ اکٹھے ہو گئے ریڈ سی میں انٹر ہونے سے پہلے، مطلب وہاں پر جیسے کہتے ہیں نا کہ ٹول پلازا لگا ہوا تو آپ وہاں پر رکتے ہیں، پہلے کلیئرنس کرواتے ہیں، تو وہاں پر رکے ہوئے ہیں تاکہ یمن کی پرمیشن مل سکے اور اس کے بعد وہ اندر جائیں گے۔ یمن کی مطلب اس حد تک ان کا کنٹرول ہو گیا ہے کہ یمن کی پرمیشن بغیر وہ اندر بھی نہیں جا رہے۔ پھر آپ یہ ایک اور دیکھیے ثبوت جس میں ایک الگ فینومنا یہ ہمیں دیکھنے کو ملا ہے کہ ہر جہاز نے اوپر یہ لکھا ہوا ہے نو لنک ود اسرائیل اینڈ یو ایس اے۔ اس سے پہلے وہ کیا لکھتے تھے کہ نو لنک ود اسرائیل، اور 5-7 دنوں سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے اسرائیل کے ساتھ یو ایس لکھنا شروع کر دیا ہے۔ یہ نیا سمجھ لے کہ یہ رپورٹ سامنے آئی ہے کہ اب انہوں نے باقاعدہ امریکہ کا بھی لکھا بھائی ہمارا امریکہ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو مجھے بتائیں اس سے زیادہ کنٹرول کرنا کیا ہوتا ہے، اس سے زیادہ امریکہ کو مار بھگانا، ان کی طاقت کو ایکسپوز کرنا، ان کو شکست دینا، اس سے زیادہ کیا ہو سکتا ہے؟ آپ تھوڑا سا ذرا سمجھیے، اگر آپ کوئی ملک ہے، اگر آپ کی کوئی کمپنی ہے اور یمنی آپ کا راستہ روک رہے ہیں، یمنیوں سے آپ بیزار ہیں کہ یار یہ کیا کر رہے ہیں، مطلب اچھا نہیں ہو رہا، ہمارا خراب ہو رہا ہے معاملہ، تو ہمیں تو یہاں سے گزرنا ہے، تو راستہ کلیئر ہونا چاہیے۔ تو راستہ کلیئر کروانے کے لیے آپ کس کے پاس جائیں گے؟ آپ امریکہ کے پاس جائیں گے کہ بھائی مطلب، اور موسٹلی جو شپنگ کمپنیز ہیں وہ بھی ویسٹ کی ہیں، تو اب امریکہ کے پاس جائیں گے کہ بھائی ہمارا یہ راستہ کلیئر کروائیں۔ یہ کیا بدماشی ہو گئی جناب ہماری، ہم دنیا پر کنٹرول کرتے ہیں اور ہمارا ہی راستہ بند کیا ہوا ہے، کھلوائیں اس کو، یہ کیا معاملہ ہے؟ تو امریکہ آیا، امریکہ نے یہ راستہ کھلوانے کی کوشش کی، مائرسک اور بہت ساری کمپنیوں نے امریکہ کی چھتری تلے جہاز یہاں سے گزارنے کی کوشش کی، لیکن پہلے ہی گھنٹے میں ان کا آپریشن جو ہے وہ ناکام ہو گیا۔ اچھا، اس آپریشن کرنے کا ڈبل نقصان ہوا۔ اس آپریشن کرنے کے بعد تمام ملکوں کو اور تمام کمپنیز کو یہ واضح ہو گیا کہ بھائی ہمیں بچانے والا کوئی نہیں ہے یمن سے۔ اگر ہم یمن سے پنگا لیتے ہیں، مطلب اکلوتی امید وہ مطلب یو این تھوڑی آئے گا بچانے کے لیے، یو این کیا ہے، اگر ہے تو وہ امریکہ ہی ہے نا۔
تو جو امریکہ سے امید کسی ملک کو یا کمپنی کو تھی وہ ایکسپوز ہو گئی کہ بھائی امریکہ کے اپنے نہیں گزر رہے تو ہمارے کیا گزریں گے. تو ان کو پتہ چل گیا بھائی یہاں کا راجا جو ہے وہ یمن ہے, اس لیے اس کو مان لو اور اس سے کوئی پنگا نہ لو, اگر پنگا لیتے ہو تو پھر تمہارا یہاں سے گزر نہیں ہو سکے گا. تو اس طرح امریکہ ڈبل ایکسپوز ہوا, اس کی اپنی طاقت بھی گئی, دنیا کے سامنے ایکسپوز بھی ہوا اور اپنا رستہ بھی اس نے بند کروا لیا. تو یہ بہت اس نے ایک مس کیلکولیشن کی. تو آپ مجھے بتائیے اس آپریشن کی اتنی مس کیلکولیشن ہے تو آگے چل کے وہ کتنی مس کیلکولیشن کرنے جا رہا ہے. اور کچھ ایکسپرٹ تو یہ بھی رپورٹ کر رہے ہیں کہ یمن نے اتنا کنٹرول سنبھالا ہوا ہے کہ آگے چل کر وہ فیس بھی یہاں سے وصول کر سکتا ہے. جیسے سوئز کینال سے فیس وصول ہوتی ہے نا, ایجپٹ ہر سال $10 بلین کماتا ہے صرف فیس کی مد میں, تو یمن بھی اب یہ فیس وہاں سے کما سکتا ہے. اس حد تک اس کا کنٹرول ہے. اور امریکہ ایسے ناظرین دلدل میں پھنسا ہوا ہے کہ آپ اندازہ بھی لگا سکتے ہیں. آپ دیکھیں کہ اگر وہ یہاں سے دوڑتا ہے پیچھے تو سب کو پتا چلے گا کہ بھائی یہ ڈر کے یہاں سے دوڑا ہے, تو اس کی جو ڈیٹرنس شیٹرنس دبدبا وہ کھلی بلی وہ ریڈ سی میں دفن ہو گیا. سب کو یہ واضح ہے کہ اگر امریکہ یہاں سے پیچھے دوڑتا ہے, پیچھے ہٹتا ہے, تو وہ سمجھے یمن کے ڈر سے دوڑا ہے, وغیرہ اس نے یمن پر راستہ کلیئر کروانا تھا بزور بازو. اچھا اگر وہ آگے بڑھتا ہے, جو کہ وہ بڑھ رہا ہے, سائن وغیرہ ساری چیزیں ہو گئی, ہم نے آپ کو بتا دیا, اگر وہ اب جیسے آ رہا ہے جنگ کے لیے, تو اس جنگ میں تو شکست اس کا مقدر ٹھہری ہوئی ہے, یہ تو بات لکھی پڑی ہے. اگر ہم تمام موازنہ بھی کریں تو یار جو افغانستان کو فتح نہیں کر سکے, جو عراق کو شام آپ دیکھیں نا, ابھی تک بشار الاسد بیٹھے, ویتنام, تو آپ نے کون سی جنگ جیتی ہے بھائی, تو یہ بھی آپ نہیں جیت سکیں گے. یہاں پر تو معاملہ ان سب سے الٹ ہے. تو یہاں آپ کی آگے بڑھتے ہیں تو شکست ہے, پیچھے بڑھتے ہیں تو بھی شکست ہے. تو نیتن یاہو نے ان کو ایسی ڈسگریسفل پوزیشن میں پھنسایا ہے نا, ابھی بھی وقت ہے کہ کچھ ہوش کے ناخن لے لیں. یہ امریکہ کے اندر سے بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں, یورپ کے اندر سے بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں. اچھا یمنی رکنے کا نام نہیں لے رہے ناظرین, کمال کر دیا یمنیوں نے بھی, ان کو بھی تاریخ میں لکھا جائے گا. اگلی خبر ناظرین یہ آئی ہے کہ پارلیمنٹ نے یمن کے انہوں نے گلوبل ٹیررسٹ ڈکلیئر کر دیا امریکہ برطانیہ کو. امریکہ نے ان کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کیا, حوثیوں کو, انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے آپ نے کر دیا, اب جتنی آپ کی وقت ہے پھر ہماری بھی اتنی وقت ہے, ہم آپ کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کرتے ہیں, آپ گلوبل ٹیررسٹ ہیں. یہ ان کے جناب یمنی پارلیمنٹ نے کہا جی اب اس پر الگ گاما بچا ہوا ہے کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے, مطلب امریکہ برطانیہ دنیا کی صرف 2 ہی بڑی پاور, ان کے ساتھ یہ ہو رہا ہے, نہ راستہ کھل رہا ہے, نہ جہاز گزر رہا ہے اوپر سے. مطلب دیکھیں نا امریکہ نے کیا کیا, یو این نے ان کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کیا, تو امریکہ جو کچھ نہیں ہے, ان کا کہنے سے کچھ نہیں ہوتا. یو این اگر کرتا ہے تو پھر اس کی کاغذی کارروائی کی, مطلب وہ ٹھیک ہے, اس کو پھر مانا جاتا ہے, پوری دنیا مانتی ہے, لیکن امریکہ کے کہنے سے کچھ نہیں ہونے والا. تو امریکہ نے کہا, تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم بھی آپ کو کہہ رہے ہیں, ہمارا بھی پارلیمنٹ کہہ رہا ہے کہ آپ جو ہے نا وہ گلوبل ہیں. تو یہ وہ مطلب ٹکر کے ساتھ چل رہے ہیں, آمنے سامنے. انہوں نے کہا آپ 1 قدم بڑھائیں گے ہم 10 بڑھائیں گے, آپ 1 فائر کریں گے ہم 10 کریں گے, یہ حساب انہوں نے رکھا ہوا ہے. تو یہ ناظرین یمن اور ان کی جنگ اور ان کی تیاری اور ان کے جو مستقبل ہے جنگ کا, اس حوالے سے اپڈیٹس ہیں. اب آپ کو آخر میں جو یو ایس بیسز پر تازہ ترین حملے ہوئے ہیں وہ آپ کو بتا دیں. امریکہ تمام اطراف سے گھرا ہوا ہے, ادھر بیسز پر حملے ہو رہے ہیں, ادھر سمندروں میں حملے ہو رہے ہیں, مطلب تمام اطراف, پتہ نہیں وہ کس کیلکولیشن کے ساتھ اس جنگ میں آیا ہے اور اس نے نیتن یاہو کو فورس نہیں کیا اور ادھر جناب چڑھ دوڑا ہے. تو بہت غلط اس نے کیلکولیشن کیا, تو اب اس کا نتیجہ اس کو سامنے آ رہا ہے. ابھی ناظرین الاشدادی بیس ہے شام میں, اور یہ بھی جیسے عین الاسد بیس ہے نا جہاں پر ہاؤسنگ ہے ان کے فورسز کی, بالکل یہ بھی ویسی بیس ہے, یہاں پر بھی ہاؤسنگ ہے ان کے فوجیوں کی, تو اس کو نشانہ بنایا گیا ہے. ڈرونز کے ساتھ بتایا جا رہا ہے کہ اس کو نشانہ بنایا گیا ہے. اچھا اب اس میں بڑی امپورٹنٹ بات ناظرین یہ ہے کہ یہ وہ والے حملے نہیں ہیں کہ جس میں آپ میسج دیتے ہیں, میسج کنوے کرتے ہیں کہ آپ اپنے موقف سے پیچھے ہٹ جائیں وگرنہ ہم یہ کر دیں گے. شروع والے دنوں میں جنگ کے شروع میں اسی طرح کے حملے کیے گئے تھے صرف میسجنگ کے لیے, لیکن اب جو وہ حملے کر رہے ہیں وہ اس انٹینٹ کے ساتھ کر رہے ہیں کہ بھئی جتنا ان کا نقصان ہو سکتا ہے جانی مالی جو بھی ہے, مطلب وہ اس نقصان ڈائریکٹ ان کو فوجیوں کو نشانہ بنا رہے ہیں, اس انٹینٹ کے ساتھ حملے ہو رہے ہیں جو بہت زیادہ خطرناک ہے. آپ کل کا حملہ دیکھ لیں, مطلب 40 میزائلوں کے ساتھ صرف ایک بیس پر حملہ کیا گیا. امریکہ کے بیان آیا کہ وہ انہوں نے ریڈ لائن کراس کر دیے, اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ بائیڈن نے سائن کی یمن پر حملہ کرنے کے لیے, ٹھیک ہے نا. تو یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے ناظرین.
یہ بہت اس وقت ڈینجرس معاملات ہو رہے ہیں، اور میں آپ کو بتا رہا ہوں، ہم پرانی جنگوں کو بھول جائیں گے. جو اب جنگ ہوگی نا، اب جو ماڈرن ویپنز کے ساتھ جو اب جنگ ہونے جا رہی ہے، اللہ معاف کرے، اللہ سب کی حفاظت فرمائے. ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ بھائی امن ہونا چاہیے، مذاکرات اور صلح صفائی ہونی چاہیے، لیکن معاملات اس کی طرف گئے نہیں. اور اس کی ذمہ داری مطلب تمام سٹیک ہولڈرز پر آتی ہے، یو این پر آتی ہے، جو اس کو امپلیمنٹ نہیں کروا سکا. کوئی ایک کمرے میں بیٹھ کر ٹیبل ٹاک کر کے معاملات کو حل نہیں کروایا جا سکا، اور ایٹ دی اینڈ ہم پھر ادھر جا رہے ہیں، میدان جنگ میں جا رہے ہیں، وہاں پر فیصلے ہوں گے. اور ناظرین، یو ایس نے یہ بھی بتایا ہے کہ 70 سولجرز ان کے پچھلے چند دنوں میں جو حملے ہوئے ہیں ان میں نقصان پہنچا. 70 سولجرز، یہ کوئی مذاق نہیں ہو رہا ناظرین. امریکہ جو ہے وہ ایک سولجر پر کمپرومائز نہیں کرتا. یہ اس کی ہسٹری آپ اٹھا گئے. ہر ملک کی نا اپنی اپنی ایک ہوتی ہے. اچھا، اگر چائنا کو اس حوالے سے دیکھیں نا تو وہ تھوڑا سا کر جاتے ہیں کہ چلو ٹھیک ہے، لیکن امریکہ کی پالیسی بہت ڈفرینٹ ہے. وہ